حضرات المؤمنین، میں نواب صابر آپ تمام حضرات کی خدمت میں چند اشعار پیش کرتا ہوں. اس سے پہلے تمام حضرات کی خدمت میں آج کی جشن کی بہت بہت مبارکباد. امام صاحب الزمان کی یوم ولادت پر تمام شیعان حیدر کردار کو میری طرف سے بہت بہت مبارکباد. آئیے حضرات، میں آپ کی بہترین سماعتوں کے حوالے خوبصورت مطلع پیش کرتا ہوں، ملاحظہ کریں گے. ہے صبح ہو شام، میرے لب پہ وظیفہ مولا، ہے صبح ہو شام، میرے لب پہ وظیفہ مولا، ارے اپنی مدحت کا عطا کر دو سلیقہ مولا، اپنی مدحت کا عطا کر دو سلیقہ مولا. اور حضرات، یہ شعر آج کی جو حالت ہے، پوری دنیا پریشان ہے، ملاحظہ کریں گے. حضرات، میں اس پس منظر میں ایک شعر پیش کرتا ہوں، ملاحظہ کریں گے. ہے صبح ہو شام، میرے لب پہ وظیفہ مولا، اور ہر طرف پھیلا ہے دنیا میں کرونا کا قہر، ہر طرف پھیلا ہے دنیا میں کرونا کا قہر، اور بن کے آ جائیے ہم سب کے مسیحا مولا، بن کے آ جائیے ہم سب کے مسیحا مولا. او پردے غیب سے آ جاؤ امامت کے قمر، پردے غیب سے آ جاؤ امامت کے قمر، اور ہر طرف کفر کا پھیلا ہے اندھیرا مولا، ہر طرف کفر کا پھیلا ہے اندھیرا مولا. یہ شعر بھی حضرات ملاحظہ کریں گے. کہ عیسیٰ تیار ہیں پڑھنے کو جماعت سے نماز، عیسیٰ تیار ہیں پڑھنے کو جماعت سے نماز، او بیت پانی پا بچھاؤ نہ مصلی مولا، بیت پانی پا بچھاؤ نہ مصلی مولا، اور اپنے نواب کو اشعار عطا کر دیجئے، اپنے نواب کو اشعار عطا کر دیجئے، آپ سے مانگا ہے مدحت کا سلیقہ مولا. ہے صبح ہو شام،
پہ وظیفہ مولا. بہت بہت شکریہ صاحب.